अस्सलाम वालेकुम ख़वातीन हज़रात, मैं उसरार अहमद कसाना। आज की वीडियो में हमने मुख्तलिफ़ चीज़ें बात करनी है, ख़ास तौर पे ये जो इमरान खान साहब का ट्रायल चल रहा है उस हवाले से भी, और सुप्रीम कोर्ट के मामला जो हैं वो भी चल रहे हैं, साथ साथ दीगर चीज़ें भी चल रही हैं। इनका सब का तज्ज़िया करेंगे, लेकिन सबसे पहले हस्बे मामूल इकबाल। और अल्लामा इकबाल साहब ने फरमाया, बहुत ही खूबसूरत शेर है, फरमाते हैं कि उजाड़ा है तमीज़ मिल्लत आईन ने कौमों को, उजाड़ा है तमीज़ मिल्लत आइन ने कौमों को, मेरे अहले वतन के दिल में कुछ फ़िक्र वतन भी है। ये सवालिया शेर है, और वो कह रहे हैं कि ये जो हमारे दरमियान एक तमीज़ आ गई है ना, एक फ़र्क आ गया कि मिल्लत कुछ और है, आइन कुछ और है, और इसी चीज़ ने उजाड़ दिया है कौमों को। और वो कह रहे हैं कि क्या मेरे जो अहले वतन है, पाकिस्तानी जो हैं, उनको कुछ अपने वतन की फ़िक्र है। और आजकल की हस्बे हाल है ये बिल्कुल, क्योंकि जो भी सूरत हाल हम इस वक्त देख रहे हैं, क्वेश्चन सबसे बड़ा ये उठता है कि जो कारपरदाज हैं, जो जिम्मेदारान हैं, क्या उनको इस मुल्क की फिक्र लायक है कि नहीं है। ये सबसे बड़ा क्वेश्चन है। और ख़ास तौर पर जिस तरह की वो फैसले कर रहे हैं, जिस तरह की चीज़ें हम देख रहे हैं, लोगों से बात होती है तो उनसे पूछते हैं, तो उनको भी सबसे बड़ा जो फिक्र है वो यही है कि क्या फैसला साजों को हमारे मुल्क की, हमारे वतन की कुछ फिक्र है या नहीं है। तो ये इकबाल साहब का भी क्वेश्चन था, ये हमारा भी क्वेश्चन है, और इसी हवाले से हमने जो सूरत हाल है उसके ऊपर डिस्कशन भी करनी है। और मैंने आपको बताया कि मुख्तलिफ चीज़ें चल रही हैं, उसके ऊपर हमने बात करनी है। ख़ास तौर पे एक तो ये है कि अभी थोड़ी देर पहले सीनियर जर्नलिस्ट हारून रशीद साहब ने ये खबर ब्रेक की है। अब ये पता नहीं किस हद तक दुरुस्त है कि नहीं है, लेकिन उन्होंने ये ब्रेक की है अपने ट्विटर पे कि जहांगीर तरीन साहब जो हैं, फैसला कर लिया गया है कि उनको निगरान वज़ीर आज़म बनाया जाएगा। अब हारून साहब आपको पता है कि हमारे सीनियर हैं, हमारे बड़े भाई भी हैं, तो उनके सोर्सेज भी बड़े क्रेडिबल होते हैं, और उनसे हम तो हमेशा सीखते भी हैं। उन्होंने ये बात कही है तो उसमें बहुत वज़न है। जहांगीर तरीन साहब को अगर बना दिया जाता है, तो अब उसकी हम ज़रा ये देखते हैं कि उसकी क्या मुज़मिरात होंगे और क्या ये दुरुस्त बात होगी कि नहीं होगी। नंबर एक तो देखें, जहांगीर तरीन साहब जो हैं वो केयर टेकर की डेफिनेशन में नहीं आते। क्यों? उसकी वजह यह है कि वो पॉलिटिशियन हैं, उनकी इस सिस्टम में स्टेक्स हैं। अभी रिसेंटली उन्होंने एक पार्टी बनाई है, इस्तेहकाम पाकिस्तान पार्टी, और उसमें उन्होंने लोगों को तोड़ के मुख्तलिफ जगहों से, वो खैर तोड़ने के माहिर भी हैं, और उनके साथी जो हैं, जो उनका साथ देते हैं, वो भी इस चीज़ में माहिर है कि वो लोगों को तोड़ लेते हैं जहाँ से भी तोड़ना होता है। तो उन्होंने एक पार्टी बनाई है। तो वो किस तरह, जिस आदमी की अपनी स्टेक्स हैं, वो किस तरह केयर टेकर सेटअप का एग्जेक्टिव हेड बन सकता है। तो ये सबसे बड़ा क्वेश्चन है। फिर उनके ऊपर जो नाअहली की भी तलवार थी, आपको पता है, वो भी लटकती रही है। उनके ऊपर केसेस भी जो हैं वो करप्शन के चलते रहे हैं, शुगर स्कैंडल भी बहुत ज़्यादा चलता रहा है। हालांकि लोगों का ये कहना है कि इसीलिए तो वो क्वालिफाई करते हैं। अब ये हमारा चूंकि मजाक बन चुका हुआ है एक सिस्टम, पूरे का पूरा सियासत का जो सिलसिला है, उसमें जो ज़्यादा बदतरीन अपना क्रेडेंशियल्स रखता है, वो उतना ही लोगों को ज़्यादा काबिल कबूल होता है। तो अब इसमें अब क्या किया जा सकता है? वो कहा था ना कि जो था ना खूब बतदरीज वही खूब हुआ, जो था ना खूब बतदरीज वही खूब हुआ, कि गुलामी में बदल जाता है कौमों का ज़मीर। अब हम गुलाम हैं तो फिर इसमें जो भी चलेगा वो चलाएंगे। और हालांकि मुझे पर्सनली उनसे कोई मसला नहीं है, वो बड़े उनके अंदर इनिशिएटिव बहुत ज़्यादा है। बल्कि एक दफ़ा तो उनके पास एक जिम्मेदारी भी इनिशिएटिव्स के हवाले से दी गई थी मुशर्रफ साहब के दौर में, मुझे याद है। उस वक्त मॉर्निंग शोज़ में हमारे वो अक्सर प्रोग्राम्स में आया करते थे। तो मुझे उनसे ज़ाती कोई पुरखाश नहीं है, लेकिन जो उसूली तौर पर जो मौक़िफ़ है वो हमारा यही है कि जो केयर टेकर्स का एक कॉन्सेप्ट है वो उसमें पूरा नहीं उतरते। लेकिन देखते हैं अभी क्या होता है। और हारून रशीद साहब ने अगर खबर दी है तो उसमें कुछ ना कुछ वज़न तो होगा। और उसके साथ फिर जाहिर है कि ये भी जो कहानी उनके आने से जो वो जड़ पकड़ेगी, वो ये होगी कि इलेक्शंस वो करवाने नहीं आ रहे हैं। वो कम से कम 6 महीने, साल, 1.5 साल, 2 साल तक रहने के लिए वो वज़ीर आज़म बनेंगे, क्योंकि वो भी समझते होंगे कि मैंने अगर अपना पॉलिटिकल कैपिटल इस पे लगाना है तो मुझे उसमें से क्या मिलेगा।
تو یہ صورتحال ہے جہانگیر ترین صاحب کے حوالے سے. پھر جو ایک اور جو سلسلہ چل رہا ہے وہ ہے جج ہمایوں دلاور صاحب، جو وہ پتہ نہیں کیا ہے. مجھے تو سمجھ نہیں آتی کہ ہماری جوڈیشری میں کیسے کیسے تحفے جو ہیں وہ آئے ہوئے ہیں، اور کس طریقے سے وہ یہ تو لائم لائٹ میں آ گئے تو لوگ ان کو پتہ چل رہا ہے لوگوں کو کہ یہ کس طرح کے جج ہیں، کس طرح کی گھٹیا گفتگو کرتے ہیں، کس طرح کی گھٹیا پوسٹس لگاتے ہیں، اتنی شدید گھٹیا کہ جن کا آپ اندازہ نہیں کر سکتے. تو اگر اس طرح کے لوگوں کے ہاتھوں میں ہمارا انصاف ہے، نظام انصاف، تو پھر آپ دیکھ لیں کہ کیا انصاف ہوتا ہوگا وہاں پہ. جو شخص فارمر پرائم منسٹر کی موجودگی میں اس کے وکلاء کے ساتھ بدتمیزیاں کرتا ہے، وہ اپنی ریگولر ہیئرنگز میں اپنے جو وہاں پہ موکلان آتے ہیں، جو وہاں پہ آتے ہیں، ہماری عوام آتی ہے اپنے انصاف کی خاطر، ان کے ساتھ کیا کرتا ہوگا. اب ذرا اندازہ لگائیے آپ. تو یہ ہے ہمارا نظام انصاف جو اوور دا ایئرز ہم نے اپنی تباہی پھیری ہے. اور جس نظام میں انصاف نہیں ہوتا، آپ یقین کریں، مجھے امریکہ کا بھی ایکسپیرینس ہے، مجھے یہاں کا بھی ایکسپیرینس ہے، کورٹ سسٹمز کو دیکھنے کا بھی ایکسپیرینس ہے. تو ان کی جو لوور جوڈیشری ہے وہ اتنی سموتھلی اپنا کام کرتی ہے اور اتنا زیادہ انصاف پہنچاتی ہے کہ اشش بندہ کر اٹھتا ہے کہ یار کمال ہے. اور نہ ان کے اندر کوئی پروٹوکول ہوتا ہے. ان کو تو پروٹوکول کھا گئے. ان کا تو تماشا آپ دیکھیں، کبھی ان کی گاڑیوں پہ دیکھیں، کوئی سیشن جج ہو یا فلانا ہو ڈمکانا ہو، ان کے آپ چونچلے دیکھیں، اور ان کے ارد گرد غلاموں کی ایک پوری جو ہے ایک پوری فوج ہوتی ہے. اور یہ اسی لیے جناب آ کے بتاتے ہیں کہ جناب تھوڑا پتر تو سیشن جج لگ گیا جناب. تو یہ جو ہے صورتحال، یہ انتہائی مخدوش صورتحال ہے. اور اسی وجہ سے آپ دیکھیں کہ اعتزاز احسن صاحب نے آج ایک انٹرویو میں یہ کہا ہے کہ اس شخص کو تو کسی صورت میں نہیں سننا چاہیے یہ کیس. اتنی ڈرائسو قسم کی ان کا ورڈ ہے کہ اتنی ڈرائسو پوسٹ جو ہیں، اتنی تضحیق آمیز پوسٹ جو شخص لگا رہا ہے، وہ اسی بندے کا کیس کیسے سن سکتا ہے. اب مسئلہ یہ کہ ہمارے سسٹم میں چونکہ نہ تو کوئی ضمیر ہے نہ کوئی ضمیر والا ہے، تو اس لیے جو آتا ہے وہ چلتا رہتا ہے. بلکہ وہ اس کی کوالیفیکیشن بن جاتی ہے کہ یہ جتنا گھٹیا ہے اتنے ہی زیادہ ہمارے کام آئے گا. یہ ہے ہماری اپروچ، اور یہ اوور دا ایئرز ہو گئی بھی ہے. پہلے تو ہوتا تھا نا کہ آپ کی گھٹیا پن جو تھا وہ آپ کے لیے ڈسکوالیفیکیشن کا باعث بنتا تھا. اب کہتے ہیں کہ نہیں، اس کو چنو، اس کو چوز کرو، اس کو سلیکٹ کرو، کیونکہ یہ جتنا گھٹیا ہے اتنا ہی یہ ولنریبل ہوگا اور اتنے ہی ہماری بات مانے گا. اب یہ کوالیفیکیشن، اور پھر اب مقابلہ آ جاتا ہے کہ زیادہ سے زیادہ گھٹیا کون ہے. پھر لوگوں میں گھٹیا بننے کا ایک مقابلہ شروع ہو جاتا ہے کہ میں نے ان کی زیادہ ٹی سی کرنی ہے، میں نے زیادہ کرنی ہے. وہ کہتا نہیں، میں نے زیادہ کرنی ہے، میں کتنا گھٹیا بنوں گا، اس سے بھی زیادہ میں بنوں گا. تو یہ اس طرح کر کے ایک کمپٹیشن ان کا گھٹیا پن کا شروع ہو جاتا ہے تاکہ ماسٹرز جو ہیں ان کو خوش کیا جا سکے. تو یہ ہے ہماری صورتحال. اب یہ جو کورٹ میں ان کا سلسلہ چل رہا ہے، آپ ذرا اندازہ لگائیں کہ عمران خان صاحب نے 35 کوسچنز کے خود جا کے روسٹرم پہ، میں کہتا ہوں سلام ہے اس شخص کی. یقین مانے میرا عمران خان کے ساتھ کوئی ذاتی تعلق تو نہیں ہے، نہ میں نے آج تک اس سے دھیلے کا کوئی، بقول شہباز شریف دھیلے کا وہ کہتے ہیں، میں نے دھیلے کا فائدہ نہیں اٹھایا اس سے. نہ جب وہ پرائم منسٹر بھی بنا تھا میں نے کبھی ملاقات ہی نہیں کی. تو مجھے تو وہ کوئی اس نے، لیکن میں دیکھ رہا ہوں یہاں سے بیٹھے ہوئے ایز این آبزرور کہ ایک بندے کا کیا حوصلہ ہوگا، کیا اس کا کمال ٹیمپرامنٹ ہوگا کہ وہ اتنے کیسز کے باوجود کول اینڈ کام ہے. وہ جاتا ہے، وہ کیسز اٹینڈ کرتا ہے، جا کے اپنا پوائنٹ آف ویو دیتا ہے. ایک طرف یہ ہو رہا ہے اور دوسری طرف ہم دیکھتے ہیں کہ لوگ جو ہیں بڑے بڑے لیڈر جو ماشاءاللہ جنہوں نے بڑے ووٹوں کو عزت دینی تھی اور پتہ نہیں کیا سے کیا کرنا تھا، ان کے اوپر تو جب وقت آتا ہے تو بھاگ جاتے ہیں اور جا کے ڈیل کر لیتے ہیں اور نظر ہی نہیں آتے کہ کیا ہوا. اور پھر وقت کا انتظار کرتے ہیں، اچھے لوگوں سے ملنے کا انتظار کرتے ہیں، کچھ ویڈیوز کا انتظار کرتے ہیں، کچھ آڈیوز کا انتظار کرتے ہیں اور پھر واپس آ جاتے ہیں. یہ ہے ہمارا سسٹم. تو یہ آپ دیکھیں کہ عمران خان صاحب نے آج وہاں پہ جس طریقے سے وہ کیا ہے، اور جو پھر آج انہوں نے وہ بھی توشہ خانہ کے حوالے سے جو بات کہی ہے کہ میرے جو ملٹری سیکرٹری تھے بریگیڈیئر وسیم چیمہ شاید ان کا نام تھا، تو انہوں نے یہ سارا کچھ کیا تھا. اب بلائیں ان کو، آئی تھنک ہی از میجر جنرل رائٹ ناؤ، تو بلائیں نا ان کو، آپ بلا کے تو ان کی گواہی لیں اور پتہ چل جائے گا کہ کیا ہوا. یعنی جس شخص نے، مطلب مجھے سمجھ نہیں آتی کہ جن لوگوں نے تباہیاں پھیر دی ہیں، وہی بات ہے نا کہ سوئی میں سے جو اونٹ نکالنے کی کوشش کر رہے ہیں
اور جنہوں نے واقعتاً اس طرح کے بڑے بڑے کھابے کیے ہوئے ان کا خیر ہے، وہ چونکہ سوٹ کرتے ہیں اس وقت، تو ان کے لیے تو مسئلہ ہی کوئی نہیں ہے۔ تو یہ جو صورتحال ہے یہ بڑی ہی بہت ہی ڈس اپوائنٹنگ ہے، اور میرا خیال ہے کہ اس پہ سپریم کورٹ میں ابھی میں آتا ہوں اس کی طرف بھی، کہ جو وہاں پہ بھی جو بہت ہی امپورٹنٹ 2 کیسز کا آج فیصلہ ہونا ہے وہ بھی دیکھتے ہیں۔ لیکن ساتھ ہی ساتھ آپ دیکھیں کہ پیٹرول پرائسز جو ہیں وہ بڑھا دی گئی ہیں، یعنی فار گاڈ سیک ہے 19 روپے 95 پیسے، یعنی بڑی لات ماری ہے انہوں نے حاتم تائی کو کہ جی 19 روپے 95 بھی کر دو تو سیدھے سیدھے، نہیں جی نہیں، وہ باٹا میں ہوتا تھا نا کہ جی 19 روپے 95 پیسے کی جوتی آتی تھی، تو یہ انہوں نے جناب کیا۔ اور پہلے کیا میں آپ کو بتاتا ہوں، پہلے انہوں نے پرائسز کم کی، یہ چونکہ یہ ہے نا جی ٹی روڈ کی پارٹی، ٹریڈرز کی اور کاروباری حضرات کی پارٹی ہے، چھوٹی موٹی جو ان کے لوگ ہیں وہ کاروبار، انہوں نے ان کو ریلیف دینے کے لیے، ان کو فائدہ دینے کے لیے، ان کو پتا تھا کہ پیسے جب پیٹرولیم پرائسز کم کریں گے تو انہوں نے پروڈکٹس کی پرائسز کم نہیں کرنی، مارکیٹ میں جو کھانے پینے کی اشیاء ان کی پرائسز یہ کم نہیں کریں گے، تو ادھر سے ان کو فائدہ دیا۔ اب ان کو پیٹرول بڑھا کے فائدہ دیا کہ اب وہ پرائسز جو تھیں جو پہلے کم کرنی چاہیے تو نہیں کی تھی، اب وہ مزید بڑھا دیں گے، یعنی عوام کے اوپر ڈبل پریشر آ گیا۔ لیکن ہو کیئرس فار دی عوام، مسئلہ تو یہ ہے کہ کون عوام کی کیئر کرتا ہے، یہ تو نہیں کرتا، ان کو تو اپنی جیبوں کا فکر رہتا ہے کہ ہمارے پاس کتنا پیسہ آئے گا، ہمارے پاس کتنا آئے گا۔ یقین کریں کہ اب یہ آپ کبھی گفتگو سنیں، جب ان کی لڑائی بھی جو ہوتی ہے نا تو وہ اتنے پہ ہوتی ہے کہ یار تو انہیں کھا لے، میں انہیں نہیں کھاتے، میرا بھی بندوبست کرو۔ تو یہ لڑائیاں ہوتی ہیں ان کی، تم نے اتنے پیٹرول پمپ لے لیے، تم نے یہ کر لیا، تم نے اتنے جی ٹی روڈ کے اوپر جو ٹول پلازاز ہیں وہ تم نے لے لیے، اور کبھی میں اس کو بھی آپ کی کہانی سناؤں گا کس کس نے لیے، اور وہ کیا سے کیا بنے ہوئے ہیں، اور کیا کیا ان کے بیک گراؤنڈز ہیں۔ میں تو حیران ہوتا ہوں کہ لوگوں کی مطلب اتنی میموری شارٹ ہے کہ سمجھ نہیں آتی کہ ان کو کیا بندہ بتائے۔ اب پیٹرولیم پرائسز بڑھا کے اب پھر ایک دفعہ ایک ایسا بم چل مارا ہے انہوں نے، لیکن اس میں ایک اور چال بھی ہو سکتی ہے، میں آپ کو بتاؤں، وہ یہ ہو سکتی ہے کہ جی یہ کہیں گے کہ ہم نے دیکھیں پیٹرولیم پرائسز بھی جاتے جاتے بڑھائی ہیں نا، ہم نے اس کی ہٹ لی ہے نا، یہ پولیٹیکل کیپٹل ہم نے اپنا جو ہے وہ ایروڈ کیا ہے، تو اس کے بدلے میں ہمیں اب جو نگران حکومت ہے اس میں ہمیں زیادہ حصہ دیں۔ یہ بڑے چلاک ہیں، یہ میں آپ کو بتاؤں، یہ ہم لوگ ان کی چلاکیوں تک سمجھ ہی نہیں سکتے، پہنچ ہی نہیں سکتے۔ اچھا جی، دوسری چیز جو ہے وہ یہ آ رہی ہے کہ پی ٹی آئی پاک صاف ہو رہی ہے، بلکہ اس کا نام اب رکھ دینا چاہیے پی ٹی آئی پاک صاف۔ وہ ایسے کہ آہستہ آہستہ وہ لوگ کہ جو اس کا بوجھ تھے وہ نکلتے جا رہے ہیں۔ آگے آپ نے پڑھا ہوگا کہ عثمان بزدار صاحب جو ہیں اور ان کے ساتھ ساتھ خسرو بختیار صاحب، ان کو بھی نکال دیا گیا، اور مختلف کئی لوگوں کو اور بھی نکالا گیا۔ لیکن مجھے اگین عثمان بزدار کے ساتھ مجھے کوئی پرسنل تو پرابلم نہیں ہے، لیکن میں سمجھتا ہوں کہ عمران خان صاحب نے یہ بہت بڑی غلطی کی تھی، جو کہ سب لوگ کہتے ہیں، اور یہ پتہ نہیں کیوں کی تھی۔ وہ میں ہمیشہ کہتا ہوتا ہوں کہ عمران کی جو آئی فار ٹیلنٹ ہے نا کرکٹ میں، تو اس کا کوئی مثال ہی نہیں ہے، اس کی تو کوئی نظیر ہی نہیں اور ملتی، جتنی اس بندے کے اندر ایک ٹیلنٹ ڈھونڈنے کی ایک آنکھ تھی۔ لیکن پتہ نہیں پولیٹکس میں آ کے عمران خان نے کیا کیا، وہ آنکھ جو تھی ٹیلنٹ والی، یا تو انہوں نے جان بوجھ کے بند کر دی، یا پھر پتہ نہیں کیا مسئلہ ہوا، یا کسی کے انفلوئنس میں آ گئے، یا گھر سے آئے انفلوئنس میں، یا باہر سے آئے۔ بہرحال انہوں نے جو فیصلے کیے وہ ٹیلنٹ ہنٹ والے نہیں تھے، وہ کمپرومائز والے تھے، اور جو بہت ہی برے ثابت ہوئے، اور اتنے گھٹیا ثابت ہوئے کہ آپ دیکھیں کہ اس شخص نے بغیر کسی مل میں سے گزرے ہوئے، کسی تکلیف میں سے گزرے ہوئے، اس نے پارٹی بھی چھوڑی، اور ان کا جی میرا کوئی تعلق نہیں۔ مجھے 1-2 دن پہلے بھی کسی نے کہا تھا کہ وہ انہوں نے ابھی بھی وہ سافٹ کارنر وہ شو کر رہے ہیں عثمان بزدار کا، جی اس کی بیٹیاں ہیں تو اس لیے وہ، یعنی مجھے سمجھ نہیں آتی، بیٹیاں باقیوں کی نہیں ہیں؟ باقیوں کی بھی تو بیٹیاں ہیں نا جو اندر پھنسے ہوئے ہیں، جو مارے کھا رہے ہیں، جو شہریار افریدی جیسے، جب علی محمد خان صاحب تو چلو شکر ہے باہر آ گئے، کیا اعجاز چودھری کے گھر والے نہیں ہیں؟ کیا محمود رشید صاحب کے گھر والے نہیں ہیں؟ ان کا داماد بھی تو ہے نا، ان کی بھی تو بیٹی ہے، تو ان کے بارے میں بھی یہ سوچیں۔ یہ نہیں ہے کہ عثمان بزدار کے لیے پھر مجھے ڈر لگتا ہے کہ پھر کوئی موقع ملا تو پھر نہ کہ اس کو لیں، وسیم اکرم پلس وڈا۔ تو یہ جو چیزیں ہیں اس میں ہمیں دیکھنے کی ضرورت ہے کہ ہم کیا رہے ہیں، اور یہ بہت امپورٹنٹ چیزیں ہیں۔ اچھا ایک اور چیز جی میں اگر آپ کو بتاؤں کہ جو میں نے پہلے بھی کہا کہ توشہ خانہ کا جو کیس ہے وہ لگا ہوا ہے سپریم کورٹ میں، آج بڑے امپورٹنٹ ڈیسیژنز ہیں، اور توشہ خانہ کے علاوہ جو ملٹری ٹرائلز کا جو بینچ ہے جس کے فل کورٹ کرنے کی استدعا کی گئی ہے، اور اس میں
बेसिकली जो, बल्कि मैं आपको एक तरीके इंसाफ ही का ये मैं आपको दिखाता हूँ कि उन्होंने ये कहा है जी कि ये क्या क्या हो रही हैं चीज़ें, ये आप देखें, ये उन्होंने, ये आप खुद भी पढ़ लें कि क्या डायकोटमीज हो रही हैं, ये इस्तदा की गई है। एक तो मैं इस बंदे की जब देखता हूँ तस्वीर तो मुझे समझ नहीं आती कि कैसे कैसे लोग और कैसे कैसे मतलब मजाक है हमारे इंसाफ के निज़ाम के साथ कि अल्लाह माफ़ी दे कि मैं कुछ कहता नहीं हूँ, लेकिन बहरहाल आप खुद ही समझें कि मैं क्या कहना चाह रहा हूँ। तो ये जो चीज़ है ये बड़ी ज़रूरी है कि इसको देखा जाए, और ये सुप्रीम कोर्ट के चीफ जस्टिस साहब और उनके जो दीगर ब्रदर जजेस हैं उनको भी देखना चाहिए कि ये मुल्क सिर्फ पाकिस्तान के अवाम ने नहीं ठीक करना, इन्होंने अवाम ने आपको मुंतखब करके आपको वो पोजीशंस दे के हर एक जगह पे भिजवाया हुआ है कि जहाँ के आपने अपनी ड्यूटी देनी है। ये जो पॉलिटिशियंस हैं इनकी भी ड्यूटी है, जो जजेस हैं इनकी भी ड्यूटी है, दे मस्ट परफॉर्म देयर ड्यूटी। ये नहीं है कि आप ये देखें अच्छा ये हालात क्या कह रहे हैं और ये हालात नहीं कह रहे हैं तो चलें चुप कर जाएं। ये कोई जुडिशरी है या क्यों ये कोई जस्टिस नहीं है। तो इसलिए मेरी गुजारिश ये होगी कि ये जो आज फैसला होना है इसमें पता चल जाएगा, अगर सुप्रीम कोर्ट ने रिलीफ ना दिया इमरान खान को और कहा जी के ट्रायल केस जो है वो चलता रहे सेशन जज के पास, तो फिर तो मामला तो आपको पता ही है कि वो सेशन जज साहब हैं, उनकी छुट्टियां भी आ रही हैं, तो वो चाहते हैं कि जाने से पहले पहले ये काम कर दिया जाए। और ये भी हो सकता है कि जो प्लान हो वो ये हो कि इमरान खान साहब को डिस्क्वालीफाई करवा के उनको अंदर कर दिया जाए और फिर पीटीआई को इजाज़त दे दी जाए लड़ने की, और अपनी मर्जी की क़यादत जो है वो पीटीआई के ऊपर एक मुसल्लत कर दी जाए और उसके साथ मुताबिक उसको एक हिस्सा छोटा मोटा दे के तो अगले सिस्टम में उनको भी थोड़ी सी दिखा दिया जाए ताकि पता चल जाए कि बड़ा ज़बरदस्त सिलेक्शन हुआ है। तो इस तरह की चीज़ें सामने आ सकती हैं। फिर साथ साथ आप देखें कि जो ये जो मिलिट्री ट्रायल का वाला केस है उसमें फैसल सिद्दीकी साहब जो सिविल सोसाइटी की रिप्रेजेंटेशन कर रहे हैं, मुझे नहीं समझ आती कि उनको ये अचानक क्या ख्याल आया कि जी एक जो है लार्जर बेंच या फुल बेंच जो है वो बनाया जाए, क्योंकि वो तो सिविल सोसाइटी की रिप्रेजेंटेशन कर रहे थे और मुझे नहीं पता कि उनको अचानक क्या हुआ और उनको ये ख्याल कहाँ से आया। अब ये क्या ख्याल किसी ने दिया है उनको और उनको कहा है कि आप इस तरह करें और टाइम बाय करें और इसको लटकाएं ज़रा थोड़ा सा केस को, ये अल्लाह बेहतर जानता है। लेकिन मैं उसमें कोई उनकी नीयत पे शक नहीं कर रहा, लेकिन जो पिटिशन है उसमें कुछ चीज़ें ऐसी नज़र आ रही हैं कि जिसमें लग रहा है कि वो ये चाहते यही है कि ज़रा डिले हो जाए और लंबा चले। तो ये देखते हैं इसका एक तो ऑफिशियल सिगरेट एक्ट का भी जो मामला चल रहा है जो पार्लियामेंट में इन्होंने वो करवा लिया है, उस पर मैं तफसील से कल गुफ्तगू करूंगा और उस पर हम एक प्रोग्राम करेंगे। लेकिन मुझे एक समझ नहीं आ रही कि उसमें बुनियादी इंसानी हुकूक जो हैं उनकी धज्जियाँ उड़ा दी गई हैं और ये हमारे जो इदारे हैं जो पता नहीं क्या क्या बाहर से लेते हैं, और जब भी कोई उनकी मर्जी की हुकूमत नहीं होती तो फिर वो ऐसी एक्टिविटियां और फुर्तियां दिखाते हैं। अब आजकल ये पता नहीं कहाँ पे छुट्टियों पे गए हुए हैं, इनकी छुट्टियां खत्म ही नहीं हो रही। तो ये तकरीबन पिछले साल सवा साल से छुट्टी पे चले गए हैं। HRCP जो है ह्यूमन राइट्स कमीशन ऑफ पाकिस्तान, बाकी जो उनकी NGOs हैं, फिर मेरा जैसे मेरी मर्जी वाली जो आंटियां हैं वो कहाँ पे हैं, कहाँ पे हैं हमारे इंसानी हकूक के रखवाले सो कॉल्ड, जिनको इतनी फंडिंग आती है लेकिन पता नहीं कहाँ पे सोए हुए हैं। आपको पता चले तो मुझे बताइएगा, मुझे तो नहीं समझ आ रही कि वो कहाँ पे हैं। मेरे कुछ जानने वाले हैं वहाँ पे जो काम करते हैं, मैं उनसे भी पूछूंगा कि भाई इतनी लंबी छुट्टी कैसे हो सकती है आप लोगों की, और ये कब तक चलनी है। ज़रा हमें यह भी बता दें कि जब तक कोई इमरान खान की हुकूमत नहीं आती उस तक आपकी छुट्टियाँ ही रहेंगी। कहाँ पे हैं ये लोग, मुझे समझ नहीं आती। तो प्लीज़ ये मुझे ज़रा बताइएगा। ज़रा वीडियो लंबी हो गई है लेकिन इंशाल्लाह हम कोशिश करेंगे कि इसके ऊपर बातचीत जारी रहे और नज़र रखेंगे आज की डेवलपमेंट्स पे भी और फिर आपके साथ शेयर करेंगे इंशाल्लाह। और आखिर में दुआ कि मेरी इज्जत के लिए काफ़ी है कि मैं तेरा ही बंदा हूँ और मेरे फ़ख्र के लिए काफ़ी है कि तू ही मेरा परवरदिगार है। तो बिल्कुल उसी तरह जिस तरह मैं चाहता हूँ मुझे भी उसी तरह बना दे जिस तरह तू चाहता है। स्पुरदम बतोमाए खेशरा तू दानी हिसाब को बेशरा। मुझे इस तरह किसानों को कल तक के लिए इजाज़त दीजिए, कल मुलाकात हो इंशाल्लाह।